अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। और भाई मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ये लें, मैंने कहा ये वाले होटल जो अभी ये होटल हमारा तीसरा था, मैंने कहा उसकी भी आप लोगों को कॉरिडोर की थोड़ा सा वीडियो बना के बता दूं कि कैसा था ये। अच्छा होटल था। मैंने जैसे बताया था पूरा पिछली वीडियो में कि इसमें थोड़ी चीज़ें अनोइंग थी। कि जितने इसके पैसे थे उस हिसाब से चीज़ें थोड़ी अनोइंग अनोइंग थी, मज़ा नहीं आया। लेकिन ओवरऑल ठीक है। हमें कौन सी ज़िंदगी गुजारनी थी, हमें तो 4-5 दिन रहना था, उसके बाद हमने वापस चले जाना था। तो ये कॉरिडोर से गुजर के लिफ्ट के पास उन्होंने 2 चेयर्स रखी हुई थी कि आप लोग वेट कर लें। और उसके बाद लिफ्ट आ जाती थी। और ये था रूम टूर में जिसमें हम ठहरे हुए थे। ये टॉयलेट था, अच्छा सही था टॉयलेट भी। और उसके बाद ये ड्रायर वगैरह तो होता है। और ये इस तरह से जैसे ही दरवाज़ा खोले साथ उसमें टॉयलेट था और ये रूम था। और ये एक्चुअली उस टाइम की वीडियो है जब हम शादी हमारी फारिग हो गए थे शादी से। और मैं नीचे कमरे में आई थी चेंज वगैरह करने के लिए, क्योंकि थक गए थे सुबह से ना। सुबह से ज़ाहिर है अपनी तैयारियों में, फिर ऊपर नीचे जाना, फिर लोगों से बातें करना, मिलना, तो उससे फिर थकावट सी हो जाती है। और वैसे काफ़ी थकन हो गई थी, क्योंकि होटल्स चेंज करना, फिर आपने घूमना फिरना भी साथ रखना है, फिर खैर से शादी का भी था। तो ये इस तरह से छोटी-छोटे चीज़ें मिलके ना आपको थका देती हैं। खैर इस तरह से ये कमरा था, ना ये बेड था, ना इतना बड़ा था, ना छोटा था, ठीक था। और चूँकि ये शादी के बाद की शादी वाले दिन की रात की वीडियो मैंने बनाई थी, तो इसमें चीज़ें थोड़ी बिखरी हुई हैं, क्योंकि ज़ाहिर है आके मैंने अभी समेटा नहीं था, चीज़ें सिर्फ़ रखी थी। और अ, मतलब ज़ाहिर है आप आके उतारो चीज़ें रखो, फिर उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद फिर मैं तय करके, मेरी आदत है कि मैं जैसे चेंज करती हूँ अपने कपड़े वगैरह, अपनी ज्वेलरी उतारती हूँ, तो मैं फ़ौरन उसी वक़्त सेट करके रख देती हूँ। तो ये मुझे खूबसूरत लग रहा था, मैंने कहा चलो ये व्यू बहुत अच्छा लग रहा है रात का यहाँ से, तो फिर थोड़ा-सा मैंने व्यू बना लिया इधर। मैंने कहा थोड़ी-सी वीडियो बना लूँ अपनी मेमोरीज़ के लिए ना, कि हम यहाँ पर ठहरे थे। बहुत अच्छा व्यू था, ट्रैफ़िक बहुत ज़्यादा यहाँ से ट्रैफ़िक का आना-जाना बहुत ज़्यादा था यहाँ से, शोर भी काफ़ी था, लेकिन साउंड प्रूफ जो विंडोज़ थी उनकी वजह से सुकून रहता था। और हकीकत तो ये है कि हम इतना थक जाते थे रात को कि हमें इतना अंदाज़ा भी नहीं रहता था। ऐसा होता है ना कि मतलब आप जैसे अपने घर में शोर हो तो नहीं आती नींद, लेकिन इतना थक जाते थे ना रात में, तो फिर उसके बाद हिम्मत भी नहीं रहती थी और होश भी नहीं रहती थी कि बिस्तर पे गए और नींद आ गई और सुबह आपकी आँख खुली। तो बहरहाल ये भी यादें होती हैं मुख्तलिफ, हर शहर की एक अपनी वाइब होती है, अपनी यादें होती हैं, आपने किस तरह से वक़्त गुज़ारा। होटल में रहना, मेरे जैसे मैं होटल्स में भी हम लोग रहते हैं, कहीं जाते हैं, घरों में भी रहते हैं। घरों में ये होता है कि आपको एक घर सा माहौल मिल जाता है ना, और आपके अपने होते हैं। होटल्स में ये होता है कि कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती है, और इस तरह से बस आप अपने बाहर जाएँ, अपने घर पर होटल में आ जाएँ। तो बस इसी तरह से अच्छा कमरा था, ठीक था, ना इतना बड़ा था, ना छोटा था, ठीक कमरा था। और इस तरह से मतलब बेड था, बेड के साथ इन्होंने चीज़ें दी हुई थी काफ़ी, मतलब वो सेफ दिया हुआ था। और किचन सॉरी चाय का सारा ये सामान दिया हुआ था। लेकिन क्योंकि मैं तो अपना लेके गई हुई थी, तो मैंने इनका यूज़ नहीं किया था। और ये था नेक्स्ट डे का, क्योंकि हमने अभी ये होटल छोड़ना था, हमने दूसरे 4th होटल में शिफ्ट होना था। उसके मतलब फाइनल डेस्टिनेशन की तरफ आहिस्ता-आहिस्ता आ रहे थे। बैग्स वगैरह मैंने पैक कर लिए थे, रूम मैंने नीट कर लिया था। और क्योंकि उस दिन थोड़ी ठंड थी, क्लाउडी था, और मेरी बहन ने मुझे बताया कि क्योंकि हमारी तो फ्लाइट अगले दिन थी, 1 दिन के बाद हमारी फ्लाइट थी, और उन लोगों की 2 दिन के बाद फ्लाइट थी। तो वो बहन बता रही थी कि बारिश 2 दिन बारिश हुई। तो मैंने कहा चलो अच्छा हुआ हमारे जाने के बाद बारिश हुई ना। तो बस भाई ने वैन बुक करवा ली थी, और हम सब वैन में बैठ गए थे।
اور ابھی ہم فائنل ڈیسٹینیشن کی طرف جا رہے تھے، کیونکہ پھر اس کے بعد پھر ہم نے فلائی کرنا تھا۔ اور میں اور میرے ہسبینڈ بیٹھے ہوئے تھے، باتیں کر رہے تھے۔ میں تو اپنی ایز یوزول اپنی عادت کے مطابق مجھے ادھر ادھر دیکھنا بہت اچھا لگتا ہے، سینریز اور یو نو سڑکوں کو، اور کیا کون کون سی کنوینس جا رہی ہے، کیا ہوا کرتا تھا ہوگا پہلے، کیونکہ دیکھیں کتنی بلڈنگز بن رہی ہیں نا، تو لازماً یہاں پہلے یا تو گارڈن ہوتا ہوگا، میدان جیسا ہوتا ہوگا، اس کے بعد اس کو ختم کر کے یہاں پر یہ لوگ سارے اپارٹمنٹس بنا رہے ہیں، بلڈنگز ہیں جس میں آفیسز بھی ڈیفینیٹلی ہوں گے۔ تو بس ابھی واپسی کا سفر کیونکہ شروع ہو گیا تھا، اور زیادہ فاصلہ تو اتنا نہیں تھا، لیکن ہاں دور تھا اس ہوٹل سے اگلے ہوٹل تک۔ اور ہم کون سے ہوٹل جا رہے تھے وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی کہ ہم کون سے ہوٹل میں ٹھہرے اور ہمارا ایکسپیرینس کیسا رہا۔ اور چونکہ آٹم شروع ہو چکا تھا تو بہت خوبصورت پتے اور درختوں کا کلر اور گرینری بہت بہت ہی خوبصورت، کیونکہ ڈفرینٹ شیڈز آف اورنجز، براؤنز اینڈ بہت ہی پیارا لگتا ہے آٹم بہت۔ اور میری خواہش ہوتی تھی کہ میں نے کبھی آٹم نہیں دیکھا، کیونکہ ونٹر دیکھ لیا، سمر دیکھ لیا، مجھے ہوتا تھا کہ میں نے آٹم نہیں دیکھا۔ ہمارے ملک میں بھی آٹم آتا تو ہے بے شک، لیکن کیونکہ اتنی گرینری نہیں ہے تو اتنا واضح نہیں ہوتا حیدرآباد میں۔ باقی ہو سکتا ہے جہاں جہاں گرینری زیادہ ہے، اسلام آباد میں ہے گرینری زیادہ، تو وہاں پر آٹم نظر آتا ہوگا، لیکن ہاں مطلب حیدرآباد میں تو اتنا نظر نہیں آتا آٹم مجھے نا، کہ واقعی لگے کہ ہاں آٹم ہے۔ خیر تو بس ہم چل رہے تھے، اور اچھی یہ دیکھیں یہ ٹرامس بھی ہیں، ایک طرف ٹرام کا روٹ بنایا ہوا تھا جو سٹی میں چلتی ہیں، ظاہر ہے کیونکہ بڑا ہے، استنبول بہت بڑا ہے، تو یہاں ٹرامس بھی چلتی ہیں، بسز بھی ہیں، اور گاڑیاں تو ہیں۔ تو ہم نے بسز میں تو نہیں ٹریول کیا، لیکن ٹرام میں ٹریول کیا تھا، اور اچھا ایکسپیرینس رہا۔ مطلب بہت رش ہوتا ہے اس میں بھی، بہت زیادہ، مطلب کیونکہ ظاہر ہے لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، کوئی جاب سے آ رہا ہوتا ہے، کوئی جا رہا ہوتا ہے، تو کافی رش ہوتا ہے۔ تو اور اوور آل استنبول میں رش ہے، کیونکہ ظاہر ہے مین ان کی سٹی ہے ترکی کی، تو کافی رش ہے ادھر یہاں پر۔ تو بس اب یہی تھا کہ اب تھک بھی چکے تھے بہت زیادہ، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ کا جب تک اوکیزن ہوتا نہیں ہے نا تب تک آپ میں تھوڑی ہمت ہوتی ہے کہ نہیں ابھی تو شادی ہے، ابھی یہ ہے۔ جب آہستہ آہستہ ختم ہونے لگ جاتے ہیں سارے، خیر سے فائنلائز ہو جاتے ہیں نا، اس کے بعد پھر آپ کو تھکاوٹ بھی شروع ہوتی ہے، پھر گھر بھی یاد آ رہا ہوتا ہے کہ بھئی اب گھر چلے جاؤ، گھر کا آرام یاد آ رہا ہوتا ہے۔ تو بھائی آج ہم لوگ بس میں دیکھ رہی تھی بلڈنگز میں، ان کا کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ مجھے اتنا فیسینیٹ نہیں کرتی بلڈنگز جتنی نیچر فیسینیٹ کرتی ہے، لیکن بس میں یہی سوچ رہی تھی ظاہر ہے لوگوں کی ضرورت ہوگی تب یہ لوگ اتنا زیادہ بلڈنگز وغیرہ بنا رہے ہیں، اور اپارٹمنٹس بن رہے ہیں جگہ جگہ، اور اچھے فلائی اوورز بھی اچھے تھے ان کے، اور سڑکیں بھی اچھی تھیں، مطلب ایسی خراب سڑکیں نہیں تھیں کہ مطلب جیسے ہوتی ہیں کھڈے ہوں یا بہت زیادہ بمپس ہوں یا کچھ، ایسا نہیں تھا، سڑکیں بھی ٹھیک ٹھاک تھیں۔ تو باتیں کرتے ہوئے ہم جا رہے تھے، ظاہر ہے ٹاپک یہی تھا کہ شادی ہو گئی خیر سے، مہمان اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، سب آئے تھے، اور اب میں اور میرے ہسبینڈ رہ گئے تھے، بھابھی بھائی رہ گئے تھے، اور میری بڑی بہن اور اس کی بیٹی جو آسٹریلیا سے آئی ہوئی تھی وہ رہ گئے تھے، باقی آلموسٹ سب چلے گئے تھے، صرف ہم لوگ رہ گئے تھے۔ اور ہماری بھی نیکسٹ ڈے کی فلائٹ تھی، تو ہمیں وہ یہ ہے کہ ہمیں تھا کہ ہم بھی چلے جائیں گے، باقی 2 دن بعد انہوں نے بھی چلے جانا تھا۔ تو ویسے تو لگ رہا تھا 10 دن بہت زیادہ ہے، لیکن کیسے گزر گئے 10 دن پتہ ہی نہیں چلتا ایک دم سے نا۔ جب آپ ویکیشن پہ جاؤ یا ہالیڈیز پہ جاؤ تو آپ کو کتنے دن ہوں آپ کو سمجھ میں نہیں آتا، اور کبھی کبھار تو دن کاٹتے نہیں کٹتے، بالکل نہیں کٹتے دن، کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ ویکیشنز پہ جاتے ہو تو بالکل دن نہیں کٹتے۔ خیر ابھی تو سب آئے ہوئے تھے تو ہلچل تھی، اور شادی میں تو آپ کو پتہ ہے کہ
ہمارے بہت ہلچل ہوتی ہے، تو اسی طرح ہلچل تھی تو دنوں کا پتہ ہی نہیں چلا کیسے گزر گئے، اور مجھے یہ خوشی ہوئی کہ میں نے آٹم اچھے سے دیکھ لیا۔ تو بس میری ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں، کسی نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں مجھے شامل رکھیں، اور آپ سب میری دعاؤں میں شامل ہیں۔